اللہ پاک دے کرن دیکھو کتنی خوبصورت کلر اور بڑی لمبی چونج اسی ٹائم اندے وچ کیمرے دے تو السلام علیکم جی کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت یار امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو خیر ہو فیت نال ہو سو اج دا مزیدار ولاگ کرندے پے شروع اسی ٹائم جڑا نا ٹائم تھیندا پے ویسے پورے پورے نو تھی گیا لیکن جھڑ بالکل جھڑ جانا اپنے اب تاب وچ کھڑے جی وجہ لے دھوپ نہیں پی نکلتی اور پانی نہیں پہ تھی ڈو جی دیوار اتنی نہیں تھی کھڑے ہیں شمسی کا پانی یہ عذاب ہے جھاڑ ہی جھاڑ ہے مرگا ہوں تو خود آپ اندازہ کر کے یار ویدر تو آپ ڈے دے پی نا ماشاء اللہ وہ ویسے تو بڑا خوبصورت تھیا کھڑے لیکن ہی ٹائم جڑا نا اصا چاہوں کہ یار دھوپ ہوئے کیونکہ اصا آپ آئے آدھے جب یار پانی تھی بھی نہیں کل سار دیوار پانی لے رہے گا یقین منو پانی دکنے چھ کیارے صرف تھے وہی چھوٹے چھوٹے تو اتنا دیکھو نا یہ تھا پانی شانی لائن سے یہ دیکھو یہ کنک کا حال تھیا گیا وے کیونکہ کل دی ڈیٹ ہوا تھوڑی کھلتی کھڑی نا یہ ساری کنک دے دے بھی تیرے سامنے بالکل لیٹ ہی گئی ہے ہوں سمجھ نہیں آتی یار کیا کروں جھڑ بالکل زور نہ کھڑے سورج تو صاف ڈے کن دو دیکھو سورج کیوں نکتا اڑے یار نہ ہونے کے برابر روشنی بلا یہ حال ہوتے پی آپ سوچو کہ شمسی کیا پانی مرے سی ہاں جی دوستو ہوں یار ٹائم تھی بدے وے ڈو د تو ہی ٹائم ڈے دے پی یار رونق کافی ساری ودھ وی گاؤں کی نا ڈے دے پی نا چیڑیاں کی آواز چہ چہاٹ تو بلا نال گاؤں کے سکون یار بڑا مزہ آ لیکن اجے جڑا نا ڈی اج کل موسم بڑا دھوکا کرنا پہ موسم اگر صاف نکلے یار سارا پانی تھی وجے پیچھے تو بلا تر مزیدار مزیدار بلاگ بھی کھینا اس کیونکہ دوجی تیجی دیوار اتنے ہی بند تھیا کھانا یار مرکا تو ڈسدی پی ایک ہے نا یہ فل دے فل تو ڈسدی پی ایک ہے نا یار مگو ڈسو جن مرگ ماکھی کا بچہ ودے یعنی کہ شہد کا بچہ اڈر گیا ایڈے تو پی موسم ہوئی چھ آ گیا نا ماشاء اللہ بڑا خوبصورت خوبصورت جی سین ہوں یار تو میرے کیمرا چنگا کہنی اور موبائل چنگا کہنی تو کچھ زبردست سین دکھاوا سارے سارے بالکل ہوں جڑنا پارے تھا یار کیونکہ شام کا ٹائم تھی شمسی چلتی شمسی چلتی میں سوترو آکھے میں کہ جڑو میلا دی گا کوئی اخبار پڑھوا والا ہے نہیں میں نے کدی اپنے اپنے نال شیئر کر چلو مرکا گال ہی میں جڑا نا ہلی ہوں کدھر واپسی بھی پیوں کیونکہ یار میلا شارٹ ہا اتنی زیادہ چنگا لگا کہ نہیں پیا بڑا تو پورے سین نکلے سے ان شاء اللہ تو رہنے مرکا تو پورے پورے میلے کے سین نکلے سے
ਇੰਜ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਾਣ ਵਾ ਕਿ ਜਲੇਬੇ ਜਲੇ ਵਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਥਮ ਮੈਂ ਚੋਰੀ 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 ਨਾ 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 ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾ ਚੋਰੀ ਚੋਰੀ ਜਾਣ ਮਾਲ ਨੂੰ ਪੀਤੀ ਬਿਆ ਠੀਕ ਨਾ ਨਹੀਂ ਟਰ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਬਣਦੇ ਕਿ ਇਹਦਾ ਹੱਕ ਇਹਦਾ ਹੱਕ ਲਾ ਕੇ ਬਣਦੇ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਭ ਚਾ ਦੇਵੇ ਚਲੋ ਕਿਆ ਕਰ ਖੰਦੇ ਵੀ ਖੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦੇ ਕਾ ਹੁਣ ਹੀ ਟਾਈਮ ਮਗਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ ਠੀਕ ਨਾ ਜੁਲਦੇ ਪਏ ਵਾਪਸ ਜਲੇਬੇ ਜਲੇਬੇ ਖਾ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਹੁਣ ਵਾਲਾ ਬੈਂਦੇ ਪਏ ਵਾਪਸ ਅੱਡੇ ਵਲੋਗ ਕਰਨ ਦੇ ਪਏ ਨਹੀਂ ਐਂਡ ਉਮੀਦ ਕਰਨ ਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਤੋਂ ਅੱਡਾ ਬਲੋਗ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਅਗਰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਸਾਰੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਕਯੂਮ ਖਾਨ ਵਲੋਗ ਕੋ ਲਾਜ਼ਮੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਦਬਾੜੀ ਵਾਲਾ ਮਿਲਦੇ ਪਏ ਅਗਲੇ ਵਲੋਗ ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।